ڈنڈا ناکام اسلام آباد ایکشن پلان پر عمل درآمد یقینی بنا رہا ہے ایف اے ٹی ایف نے پاکستانی اقدامات کو تسلیم کر لیا مختلف شعبوں میں پیش رفت کی تعریف چند امور پر کام کرنے کی ضرورت ہے گرے لسٹ سے متعلق فیصلہ جون میں ہوگا اجلاس کا اعلامیہ جاری جب حکومت ملی ملک مقروض تھا قرضے واپس نہ کرتے تو پاکستان دیوالیہ ہو جاتا مہنگائی بھی دگنا ہوتی مثبت پالیسیوں کے باعث مشکل وقت سے نکل آئے آنے والے دنوں میں خوشخبریاں ملیں گی وزیراعظم عمران خان کلیا میں خطاب مظفر گڑھ میں رجب طیب اردوان ٹرسٹ اسپتال کا افتتاح اور پاکستان سپر لیگ کے دلچسپ مقابلے جاری پی ایس ایل کے دوسرے مارکے میں کراچی کنگز نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد پشاور زلمی کو 10 رن سے شکست دی تھی کراچی کنگز کے 202 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پشاور زلمی کی ٹیم 192 رنز بنا سکی بابر اعظم 78 کپتان عماد وسیم 50 رنز بنا کر نمایاں رہے کرس جارڈن اور امید آصف نے 2-2 محمد عامر اور کیمرون ڈیلپورٹ نے 1-1 وکٹ حاصل کی بابر اعظم مین آف دی میچ قرار ہیڈ لائنز آپ نے جانی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی دیکھتے رہیے روز نیوز